تیسری جس نعمت کا ذکر ہے وہ نیند ہے، اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، جیسا کہ کہا وجعلنا نومکم سباتا، اے لوگو ہم نے تمہارے لیے نیند کو تھکان دور کرنے کا ذریعہ بنایا ہے۔ آپ صبح 10 بجے جاؤ آفس کو، 12-1 تک کام کرو، قیلولہ اگر تھوڑا کرے تو بھی ماشاءاللہ الحمدللہ پوری تھکان چلے جاتی ہے، اور رات میں بھی جلد سو جانا چاہیے۔ جیسے میں کہتا ہوں آج کل شہروں کا ماحول ایسا ہے، لائٹ دشمن اتنا بنایا ہے اور ساتھ میں یہ موبائل وغیرہ لے کر ہماری نیند ختم ہو گئی ہے۔ تو نیند جو آتی ہے، نیند بہت بڑی نعمت ہے۔ آپ سمجھو انسان جب بوڑھا ہوتا نیند چلی آتی، بعض لوگ تو ایسے ہیں جو نیند کی گولی کھا کے سوتے ہیں، اور سونے والے بھی دو طرح کے ہوتے ہیں، بعض لوگ ہوتے ہیں ماشاءاللہ پڑھتے ہی سو جاتے ہیں، بہت اچھے لوگ ہیں، بعض لوگ ہوتے رہتے الٹتے رہتے نیند آتی نہیں آدھا گھنٹے تک۔ تو اس طریقے سے نیند بھی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ میں خود اس نوجوانوں سے کہوں گا کہ رات میں اپنی نیند کو خراب مت کر لو۔ رات میں عصر میں درس آیا، ہم اس میں بتا رہے تھے کہ سونے کے اذکار کا اہتمام کرو، اول وقت میں سو جاؤ، اور اللہ تعالیٰ نے ماشاءاللہ ایسا بنایا ہے، اندھیرا ہونا انسان پسند کرتا، زیرو لائٹ بھی نہیں ہونا، بچے رہے تو بات الگ ہے مگر انسان اندھیرے میں سونا پسند فرماتا ہے۔ تو یہ نیند اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ وَمِنْ آیَاتِهِ مَنَامُكُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، اور اللہ تعالیٰ دیکھو رات کو اندھیرا بنا کے دن کو اجالا بنایا، کئی کو بنایا، رات میں تم سو جاؤ دن میں ماشاءاللہ خوب محنت کرو۔ اگر ایسا کرتا اللہ تعالیٰ دن میں سو جاؤ رات میں اگر ہوتا تو نہیں ہو سکتی، اسی لیے دن میں سوتے ان لوگ کیا کرتے ہیں پردہ سب ڈال کے لگژری بس میں دیکھتے ہیں پورا اندھیرا کا لکس ہوتے۔ تو اس طریقے سے نیند اللہ کی بڑی نعمت ہے، اسے کبھی جو ہے ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے۔